السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شاعر محترم کریم شاکر کی لکھی ہوئی عورت کے اوپر ایک بہترین نظم توفیق گلزار کی آواز میں سماعت فرمائیں۔ مزید بہترین اشعار کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل توفیق احمد کو سبسکرائب کریں۔ جسے اللہ کا ڈر ہو وہ عورت نیک ہوتی ہے، جسے اللہ کا ڈر ہو وہ عورت نیک ہوتی ہے، جسے اللہ کا ڈر ہو وہ عورت نیک ہوتی ہے، عمل سنت پہ ہو جس کا وہ عورت نیک ہوتی ہے، عمل سنت پہ ہو جس کا وہ عورت نیک ہوتی ہے، حفاظت کرے لے عزت کی، اطاعت کرے لے شوہر کی، حفاظت کرے لے عزت کی، اطاعت کرے لے شوہر کی، فرائض کو ادا کر لے تو عورت نیک ہوتی ہے، فرائض کو ادا کر لے تو عورت نیک ہوتی ہے، خدا کے کارخانے میں سبھی سامان بہتر ہے، خدا کے کارخانے میں سبھی سامان بہتر ہے، مگر سب سے ہے بہتر وہ جو عورت نیک ہوتی ہے، مگر سب سے بہتر وہ جو عورت نیک ہوتی ہے، یہی سچ ہے کہ صورت سے ہے بڑھ کر یار کی سیرت، یہی سچ ہے کہ صورت سے ہے بڑھ کر یار کی سیرت، سکون دیتی جو عورت نیک ہوتی ہے، سکون دیتی ہے دنیا میں جو عورت نیک ہوتی ہے، جو عورت نیک سیرت ہے وہی جنت کی ساتھی ہے، جو عورت نیک سیرت ہے وہی جنت کی ساتھی ہے، محبت تم کرو اس سے جو عورت نیک ہوتی ہے، محبت تم کرو اس سے جو عورت نیک ہوتی ہے، گھر کی رونق اس سے جو عورت نیک ہوتی ہے، گھر کی رونق اس سے جو عورت نیک ہوتی ہے، اگر عورت بری ہو تو سکون چھن جاتا ہے دل کا، اگر عورت بری ہو تو سکون چھن جاتا ہے دل کا، دلوں کو چین ہے اس سے جو عورت نیک ہوتی ہے،
से जो औरत नेक होती है। दिलाएगी हमें जन्नत जो औरत नेक होती है, दिलाएगी हमें जन्नत जो औरत नेक होती है, दिलाएगी हमें जन्नत जो औरत नेक होती है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।